امی نے کہ کے باندر چا کے نا دبئی کو واپس کرو کیونکہ امی نے تنے شریک گالی کرن کہ یار ایک تیرا پتر کیڑے کام کر لگا کھڑے تیرا پتر کھولو رکھے پے ویلے مڑے گا جو گھٹیا ترین شوق تھا باندر نہ جانے والا اس کا چکنا چور ہو گیا کیونکہ ہماری ایک ہی ویڈیو بنانا تھی اور اس کے بعد اس کا پروگرام بڑھ گیا صبح بن کے نا باندر جتو کھینا ہے انہوں کو واپس کر تو پچھلے دنوں ہم نے ایک ویڈیو بنائی تھی کہ ویلا منڈے کا جو شوق ہے یہ گھٹیا ترین شوق ہے اس سے ویلے منڈے کو سبق ملا اور اس نے جو یہ شوق کیا ہوا تھا اس کا بائیکاٹ کر دیا اور اپنی ویڈیو میں اناؤنس کر دیا کہ میری ماں نے مجھے کہا کہ بیٹا آپ نے یہ کام نہیں کرنا تو یہ تو آگے اس کا بہانہ تھا پری پلان تھا تو اس نے تو اس طرح کی گھٹیا کاموں سے باز نہیں آنا تھا اگر ہم اس کے خلاف ویڈیو نہ بناتے تو یہ اس کو رکھتا اور اگر ہم نے اس کے خلاف ویڈیو بنا دی تو اب ایک نیو بہانہ اس نے لگاتے ہوئے اب اس نے اناؤنس کر دیا کہ میں یہ جس سے لے کر آیا تھا اس کو واپس دے رہا ہوں اور اس کے بعد ہم نے اس کو پھر آگے مشورہ دیا تھا کہ آپ ایسا کرو اگر آپ یہ رکھ رہے ہو تو اس کے ساتھ ایک ڈھولکی بھی لے لو اور جا کر بازاروں میں شاپوں میں جا کر اس کو نچاؤ اور پیسے کماؤ پھر ایک یہی طریقہ بچ گیا ہے کہ جس سے آپ پیسے حاصل کر سکتے ہو باقی تو تمام آپ نے طریقے استعمال کر لیے اپنی وائف کو نچا لیا دوسروں کی مائیں بہنوں کو دکھا دیا جوگی والوں عورتوں کی مائیں بہنوں کو دکھا کر آپ نے پیسہ کما لیا آپ کا ایک یہی کام رہتا ہے اور اس کو آپ کر کے اپنا شوق پورے کرو پھر اس طرح کی اگر آپ کوئی بھی نیگیٹو کام کرتے ہو تو ہم اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے اس سے پھر امید ہم نے یہی ہے کہ آپ کو سبق ملے گا جس طرح یہ سبق ملا ہے اور یہ آپ کا فیصلہ بہت اچھا تھا اور اسی طرح آپ جو میری ریکوائرمنٹ ہیں وہ بھی پوری کریں اور اس چیز سے جان چھڑائیں انشاءاللہ ملتے ہیں ایک برانڈ نئی ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ